اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ نبی الاولین الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ رحمت للعالمین الصلاۃ والسلام علیکہ یا خاتم النبی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ آج عید میلاد النبی ہے اور بھارت میں رکشا بندھن بھی ہے اور رسول اللہ کے نور کو بھلانے والے اور دین اسلام کو منافقت اور آتنک کا اڈا بنانے والے قاتل امام قرآن کو بھلانے والے قاتل سناتن کے سنت گوڈسے وادی ہندو راشٹر کا اعلان کرانے والے زمانہ جاہلیت کی طرف دین کو لے جائیں گے، جس اقرا سے آغاز ہوا اسلام کا، اس نور اوتار اور کتاب کو بھلانے والے پی ڈی اے کے کوآرڈینیٹر ہماچل پردیش، آل انڈیا سنی صوفی جماعت کے کنوینر ڈاکٹر شیخ کی اپنی کہانی قیامت کی نشانی اور اپنے HHAQ یوٹیوب کے ذریعے سے میں نے آستھا اور عقیدے کے بارے میں آدم علیہ السلام سے لے کر کے آخری کل کی اوتار حضرت محمد مصطفیٰ تک کا مطالعہ کیا اور سب کو جو راستہ بھول گئے، جو بھارتی سنسکرتی اور سنسکاروں کو بھول گئے، جنہوں نے ہندو کے نام پر سناتن کا اپمان کرایا، رام کا ہر گہنا چرایا، انہوں نے آج ہندو راشٹر کا بھی اعلان کرایا، جن میں 4 باب خاص ہیں جو سناتن کی اس
श्लोक को भूल गए। एका देवो भवे द्विनास्ति और एक कुटुंबकम में से एक इस्लाम को आतंकवादी, उग्रवादी और राष्ट्रद्रोही, हिंदू विरोधी बता दिया। नेहरू गांधी खानदान और मुसलमान को टारगेट बना करके आज भारत को उस जगह पहुंचा दिया जब जमाना जाहिलियत में लोग अपने अपने भगवानों को बनाते थे और उनकी पूजा करके अपने दिल को तसल्ली दिलाते थे। एक भगवान की पहचान कराने के लिए नूर अवतार और किताब आई जिसने ये बात सुनाई। आईना जाते हक ने रखा रूबरू, अक्स आईने में दूसरा हो गया। अक्स जाते इलाही था ये, जिसका नाम मोहम्मद मुस्तफ़ा हो गया। यानी ये अक्स जो है, ये नूर जो है, अल्लाह तबारक तआला ने अपने नूर से जुदा किया। इसको कुतुब तारे में रख दिया। 70,000 साल ये कुतुब तारे में रहा। उसके बाद अल्लाह ने 4 फरिश्तों को हुक्म किया कि जाओ, मैं आदम को बनाऊंगा और अपना जो अर्श मुअल्ला पर मैंने लिखा है, अपना नाम अलिफ अल्लाह, व अपने नाम के साथ मीम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अलिफ वाव मीम ओम हो गया। और जब मिट्टी की जब हवा, पानी, आग और मिट्टी के पास वो चारों फरिश्ते गए, उनके बारे में पूछा तो मिट्टी ने ये कहा कि मैं इतनी नर्म दिल हूँ कि मेरे चुटकी ले करके कोई सिर माथे पर भी लगाता है और कोई नजासत को भी मेरे ऊपर फेंक करके जाता है, वो उसका अपना काम है। अल्लाह को बता दो कि जो तुम्हारा हुक्म है वो मैं अदा करूँगी। मिट्टी को लेकर के गए, आदम का बुत बनाया गया। उस बुत में अभी रूह नहीं फूंका था तो फरिश्तों का एक तबका इबलीस के साथ हो गया, जो उनका लीडर था, इमाम था। उसने फरिश्तों को सिखाया कि इसको डोल दो, क्योंकि अल्लाह मिट्टी से आदम को पैदा करेगा और हमारी कदर जो है वो घट जाएगी, हमारी शान में जो है वो फर्क पड़ जाएगा। अल्लाह को फरिश्तों ने बताया जो हक पर थे कि ऐसे हम बुत को बना देते हैं और वो कुछ आकर के हमारे ही लोग उसको गिरा देते हैं। अल्लाह ने कहा कि जाओ, जहाँ उसका तुमने पेट बनाया है वहाँ से कुछ मिट्टी ले करके आओ। जो लोग ये कहते हैं
कुछ दकियानूस लोग, कुछ अंधभक्त कि इस्लाम का कोई साइंटिफिक सबूत नहीं है। आओ मैं 2 सबूत तुमको ये बता दूं। पहला सबूत, नाभि से मिट्टी लाई गई, आदम से इदम बनाया गया और इदम मैंने होता कुत्ता, उससे पैरा दिलाया गया। पहला सबूत। दूसरा सबूत, अल्लाह ने कहा कि मेरे 99 नाम हैं, 99। वो देखो यहाँ अपने हाथ में देखो, और इसमें एक हाथ में 81 लिखा हुआ है और एक हाथ में 18 लिखा हुआ है। कितने हो गए? 99। ये भी सबूत है। इसके अलावा 4 युगों में आदम से लेकर के आखिरी अवतार कल्कि तक जो सबूत दिखाए वो ही कयामत की निशानी है। यही मेरी कहानी है। आज मैं यही बताऊंगा। आज हमारे 2 जहां के वाली इस दुनिया में पैदा हुए। जिस वक्त आपकी पैदाइश हुई तो 360 बुत जो थे वो मक्का मुअज़्ज़मा में रखे हुए थे, वो तमाम सजदे में चले गए। उन्होंने सजदा किया। उसके बाद हजूर ने अपने नूर का सबको करिश्मा मुअज़्ज़ा दिखाया। 2 अस्वाबी जब उनको पता लगा, हजूर के पास आए और बैठ गए। और उस दिन बादल था, ना चाँद था, ना सूरज था, ना तारे थे, अंधेरा था। अंधेरे में बैठ गए और अंधेरे में बैठ कर के बातों बातों में रात हो गई और रात को उठे। हजूर ने कहा जाओ, मैं भी अपने घर जाता हूँ, आप भी जाओ। तो जब वो हजूर के साथ चले तो नूर चला, यानी लाइट चली साथ साथ। और उनके दिल में बसोसा पड़ गया कि जब तक तो हजूर साथ हैं तब तक तो ये नूर साथ है, और जब आप बिछुड़ जाएंगे तो हम अंधेरे में कैसे घर पहुंच जाएंगे। तो ये हजूर को मालूम हो गया और उन्होंने कहा कि लाओ, एक अपनी सोटी लाओ। उसको हाथ में पकड़ा और उनको दे दिया और उस सोटी में भी लाइट जल गई। और वो दोनों जो थे वो आगे चले। आगे जा कर के चौराहे पर पहुंचे। एक ने अपने घर की तरफ जाना था, दूसरे ने दूसरे के घर की तरफ जाना था। तो उसको जिसके हाथ में लाठी थी, जिस प्रकाश से वो चल रहे थे, तो दूसरे ने बताया कि जाओ, तुम तो प्रकाश में जाओगे, मैं कैसे जाऊंगा। तो उसने कहा नहीं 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 नहीं, लाओ अपनी लाठी लाओ। उसने अपनी लाठी से उसको मिलाया और नूर उसमें भी आया और अपने अपने घर चल गए। ये नूर मेरे अकीदे के मुताबिक, मेरे कुरान, वेद, पुराण, गीता ग्रंथ और के मुताले के मुताबिक 1,24,000 पैगंबरों के जरिए आखिरी पैगंबर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा पर आया। और जिस वक़्त अल्लाह ने सूरे हज़र की 18वीं आयत के मुताबिक ईसा के वक्त ये बताया कि अब आखिरी ज़माना आएगा जब कोई जो देव कुरान सबसे पहले ज़मीन पर लाया, उनका आसमान पर जाना बंद कराया और बताया कि अब कोई जो इस दावे को करेगा तो वो दावा खुदाई भी शैतानी होगा, दावा नबूवत भी शैतानी होगा। क्योंकि इस किताब के बाद ना कोई किताब आएगी, ना इस नबी के बाद कोई नबी आएगा, और ना इसके बाद सिर्फ आएगा
تو قیامت کا زمانہ نزدیک آئے گا اور ہر صدی میں ایک معزز مجدد عالم ہوگا جو حالات حاضرہ آثار قیامت کو دیکھ کر کے یہ بتاتا جائے گا، جس طریقے میں نے اپنی HHAQ یوٹیوب کے ذریعے سے اپنی پیٹیشن کے ذریعے مودی جی مہان کو بتایا کہ مسلمان جو ہے وہ غدار نہیں ہو سکتا، مگر جو تگمہ آپ نے مسلمانوں کو لگایا، آپ جن کو ڈھونڈ رہے ہیں، مزاروں کو اکھاڑ کر، مسجدوں کو اکھاڑ کر، وہ 570 عیسوی میں مکہ معظمہ میں پیدا ہو چکا ہے۔ آپ جو یوگی جی نے کہا کہ میں بڑا گیانی ہوں، اتھر وید کی بات کی، تو اتھر وید میں ہی یہ اشٹ گن یکت آخری اوتار کا بیان ہے، یہی گیتا گرنتھ قرآن ہے۔ اس لیے آج زمانہ وہاں پہنچ گیا ہے، آج رکشا بندھن ہے۔ آپ نے خبر سنی ہوگی کہ ایک عورت نے یا لڑکی نے کتے کو بھی راکھی پہنائی، اور کس لباس میں پہنائی، وہ لباس کے اوپر بھی چرچا ہوا۔ اس میں کوئی شک نہیں، جس ملک میں سم لینگک قانون بن گیا، کتے کے ساتھ اگر وہ شادی کر سکتی ہے تو کتے کو راکھی پہنانا کوئی بات نہیں، سم لینگک قانون کہتا ہے یہ۔ اور اسی طریقے سے بیچ میں راہل کا نام جوڑ دیا، کیونکہ اس نے سمویدھان کی بات کی، اور بابا ٹھاکر بابا نے، دھیریندر شاستری نے، بابا رام دیو نے اور بابا مودی جی مہان نے ہندو راشٹر کی بات کی۔ یہ مقابلہ اب گوڈسے وادی اور گاندھی وادی ہندوؤں کا ہوگا۔ ڈاکٹر شیخ کا PDA کی طرف سے دیا ہوا فارمولہ ہی کام آئے گا، یعنی 40 برابر 40 جمع 20، یعنی گوڈسے وادی 40 ہو جائیں گے تو گاندھی وادی بھی 40 ہو جائیں گے، یہ برابر ہو جائیں گے۔ جدھر وہ جائیں گے جن کو انہوں نے اپنی لسٹ سے نکال دیا، یعنی مسلمانوں کو، وہ جس طرف جائیں گے وہی جو ہے فتح پائیں گے، یہی ایک فارمولہ ہے۔ اور اس فتح کو جو قرآن میں کہا تھا کہ فتح کریم سورہ فتح میں، کہ جن کی لاشوں کو گٹر میں پھینکنے کا حکم دیا وہ گستاخ رسول تھے، اور جن لاشوں کو جنازے کا حکم دیا وہ رسول اللہ کے دین کو جاننے والے تھے۔ علم، ادب اور محبت حضور کے دین کا ستون ہے، جو ان ستونوں کو گرا دے گا وہی قیامت لا دے گا۔ میں آج اس رکشا بندھن پر ان لوگوں کو جو سناتن کو جاننے والے ہیں ان کو بدھائی دیتا ہوں، اور میں اس جو ہماری میلاد ہے، اس دن میں مسلمانوں کو آگاہ کرتا ہوں کہ رسول اللہ کے دین میں واپس آؤ گے تو دین دنیا میں اور آخرت میں فتح پاؤ گے۔
اگر ملا کے دین میں چلے جاؤ گے تو 3 قسم کے جوتے کھاؤ گے۔ ایک جوتا اللہ سے، جس نے کہا کہ جس نے میرے حبیب کو بلایا اس نے مجھے بلا دیا۔ دوسرا جوتا نبی کریم سے، انہوں نے کہا کہ جس نے اپنی ماں کو یا اپنے جسم کو بھی میرے سے پیارا سمجھا وہ میرا نہیں رہا۔ اور تیسرا جوتا اس حکومت سے کھائیں گے جو ان کو بندے ماترم، بھارت ماتا کی جے اور جے ہند، جو تینوں مسلمانوں کے دیے ہوئے نعرے ہیں، ان کو جو سچا کر کے بتائیں گے وہ اس حکومت سے یا تلک لگا کر کے بندے ماترم کے قانون کو مان جائیں گے تو وہ ان سے بھی جوتے کھائیں گے، کیونکہ ان کو کسی سے ہمدردی نہیں ہے۔ جو ایک اپنے سر سے مکھی نہیں ہلا سکتا، جو اس کو پوج رہے ہیں وہ صرف قیامت لائیں گے اور اس وقت کو زمانہ جاہلیت کی طرف لے جائیں گے۔ وہی گستاخ رسول ان کے ساتھ مل جائیں گے۔ خدا ان کو توفیق دے رسول اللہ کے دین پر چلنے کی۔ رکشا بندھن ہمارے زمانے میں 1947 میں جس عورت نے اپنے گھر میں میرے باپ کو چھپایا اس نے راکھی پہنائی۔ آج میں تیسرے پیڑھی کی راکھی اس ماں کی پوتی پڑپوتی سے اور اپنے پوتے سے بھی بدوا رہا ہوں، جن کو ہم دھرم بہن کہتے ہیں، مگر آج کے مطابق اگر کتے کو بھی راکھی پہنائی جا رہی ہے تو ان کو گرل فرینڈ کہتے ہیں۔ یہ دھرم بہن جب گرل فرینڈ میں بدل گئی تو ہمارے سناتن کی اور سنیت کی پہچان ختم ہو گئی۔ اس پہچان کو زندہ رکھیں، اپنی آستھا اور عقیدے کے مطابق سناتن اور سنیت کو قائم رکھیں۔ جے باپو، جے بھیم، جے سمویدھان۔ سب کو میرا الوداع سلام، کیونکہ آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، سامان 100 برس کا پل کی خبر نہیں۔ میں بھی اس اوستھا میں ہوں۔ جے باپو، جے بھیم۔